الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج 6 ستمبر 2012 ہے اور آج یوم دفاع پاکستان ہے. صبح سے فنکشن ہو رہی ہیں. آئی چلتے ہیں پیٹریوٹک سانگ کی طرف. دریاؤں کے دھاروں کی امی ہے یہ زمین, اس کے پاس ہی ہے کشادہ دامن و دل اور جبین. لرزا ہے دشت و بیابان دیکھ کر غیبت بلوچ, رزمگاہ ہے زندگانی میں ہے یہ نصرت بلوچ. آزمائش پہ ہے پورا اترنا ہمیں, ہم کو پھرنا نہیں سدا دل بدل. یہ بات ہم سے ہے, یہ لگن ہم سے ہے, ہم سفر روشن ستاروں کی تجلی کا جہاں, کریا کریا کوچا کوچا ہر گلی ہے کہکشاں. حوصلے ہیں پربتوں سے, عزم ہے پرواز میں, خطہ پختون ہے مقبول اس نے نام لے. ستمبر کی نشریات ہو رہی ہیں ڈیفینس آف پاکستان کے حوالے سے. آئیے چلتے ہیں ایک اور اچھے سے سانگ کی طرف, اس کو انجوائے کرتے ہیں. انجوائے دس سانگ. Thank you.
वतन हमारा कुर्बानियां कितनी तुम्हारा मैं तो ये चाहूं मन तुम्हारी जाने दिल से मैं कोई खाना पास के you